گزارش ہے جناب رجب علی صاحب سے کو تشریف لائے. جناب رجب علی صاحب. فرش عذاب بچھا کروں خدمت حسین, فرش عذاب بچھا کروں خدمت حسین, قاتب نے میرے حق میں یہی کام لکھ دیا, قاتب نے میرے حق میں یہی کام لکھ دیا, خوش ہو کے مجھ سے فاطمہ زہرا نے رجب جنت میں ایک مکان میرے نام لکھ دیا, جنت میں جنت میں ایک مکان میرے نام لکھ دیا. سماعت حضرات ایک مدد ہوتی ہے قرآن و اہل بیت سے جو دور ہو گئے, قرآن و اہل بیت سے جو دور ہو گئے, آتنکیوں کے نام سے مشہور ہو مشہور ہو گئے, رکھ دیتے پل میں کاٹ کے لشکر یزید کا, رکھ دیتے پل میں کاٹ کے لشکر یزید کا, عباس حکم شاہ سے مجبور ہو گئے, عباس حکم شاہ سے مجبور ہو گئے, آتے ہوئے فرات پہ غازی کو دیکھ کر, آتے ہوئے فرات پہ غازی کو دیکھ کر, دریا سے پہرے دار بہت دور ہو گئے, دریا سے پہرے دار بہت دور ہو گئے, کر کے ثنا رسول وہ آل رسول کی, کر کے ثنا رسول وہ آل رسول کی, ہم بھی رجب جہان میں مشہور ہو گئے.